نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آج اصلاح کے ساتھ رنگ کا پانچواں میسج. پہلا میسج قرآن حکیم کے حوالے سے ہے. قرآن کا ماہر کاتب فرشتوں کے ساتھ ہوگا. قرآن کے ساتھ ایک وہ تعلق ہے جو کبھی کبھی سننے کا ہے, ایک وہ تعلق ہے جو پڑھنے کا ہے, ایک وہ تعلق ہے جو سمجھنے کا ہے. اصل تعلق مہارت کا ہے. قرآن کے اندر مہارت پیدا کرنا اتنا بڑا کام ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت عائشہ صدیقہ نے روایت کی ہے, یہ روایت صحیح بخاری کی ہے. قرآن مجید کی تلاوت کا ماہر نیک بزرگ اور کاتب فرشتوں کے ساتھ ہوگا. اور جو شخص قرآن مجید کو پڑھتے ہوئے اٹکتا ہے اور پڑھتے ہوئے اسے مشکل پیش آتی ہے, اس کے لیے دوہرا اجر ہے. یعنی اجر تو ہر ایک کو ملے گا, لیکن مقام بلند اس کو ملے گا جو مہارت پیدا کرے گا. اسی کی مہارت حاصل کرنے کے لیے اللہ کے رسول کے ساتھیوں نے اور بعد میں آنے والوں نے اپنی زندگی کے قیمتی برس لگائے. اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ اس کتاب کے لیے ہمارے وقت کو بھی منتخب کر لے, ہمیں وقت لگانے کی صلاحیت لگانے کی توفیق عطا فرمائے. دوسرا پوائنٹ ہے دعا کے حوالے سے. آج کی دعا روشنی کے بارے میں ہے. مجھے روشنی دے دیجیے. حقیقت یہ ہے کہ انسان روشنیوں کا تمنائی ہے. روشنی اس کی مجبوری ہے, اس کی ضرورت ہے. یہاں بیٹھے ہوئے گھپ اندھیرا ہو جائے, ہاتھ کو ہاتھ سجھائی نہ دے, راستہ نہیں ملے گا. راستہ دیکھنے کے لیے روشنی کی ضرورت ہے. ایک وہ راستہ ہے جس سے ہم گزر کر ایک مقام سے دوسرے مقام تک چلے جاتے ہیں, اور دوسرا راستہ اصل راستہ ہے جس کو جنت کا راستہ کہتے ہیں. یہ راستہ بھی دنیا کے بیچوں بیچ سے ہو کے گزرتا ہے, لیکن اس راستے کے لیے روشنی اللہ کا کلام ہے. روشنی دینے والا, اس کو مکمل کرنے والا اللہ تعالی ہے. تو آج اللہ سے دعا کرتے ہیں, ربنا اتمم لنا نورنا. اے ہمارے رب, ہمارے نور کو مکمل کر دیجئے. واغفر لنا انک علی کل شیء قدیر. یہ سورہ التحریم کی آیت ہے. ایک بار پھر دہرا لیتے ہیں, ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انک علی کل شیء قدیر. اے ہمارے رب, ہمارا نور ہمارے لیے مکمل کر دے اور ہمیں بخش دے, تو ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. تیسرا پوائنٹ نماز کے حوالے سے ہے. آج نماز کے حوالے سے ہم سینے پر ہاتھ باندھنے کو دیکھیں گے کہ ہاتھ باندھنا کیسا عمل ہے, ہاتھ باندھتے ہوئے کیا سوچنا ہے, کیا غور و فکر کرنا ہے. انسان جب کبھی صلات کے دوران, نماز کے دوران اپنے ایکشنز پر غور و فکر کرے, یا ان الفاظ پر جو الفاظ انسان اپنی زبان سے ادا کرتا ہے, تو اس کی وجہ سے اس کی نماز کی کیفیت بدل جاتی ہے. اور یہی تو ہم بھی چاہتے ہیں, یہی رب کی ڈیمانڈ بھی ہے. تو انسان سینے پر ہاتھ باندھ کر رب سے اپنے رشتے کا اظہار کرتا ہے. ایک انسان سینے پہ ہاتھ باندھتا ہے گویا اپنے دل پر ہاتھ رکھ دیتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, وَقُومُوا لِلَّهِ قَانِتِينَ. اللہ کے لیے فرما بردار بن کر کھڑے ہو جاؤ. یہ فرما برداری ہے. ہاتھ باندھنا فرما برداری کی علامت ہے. انسان جب اللہ اکبر کہتا ہے تو سب سے پہلے سینے پر ہاتھ باندھ لیتا ہے. یہ اس بات کا اقرار ہے کہ اے اللہ, تیرے سامنے میرے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں, کہ میں نے اپنے ہاتھ باندھ لیے, میرے دل کے احساسات تیرے لیے جھک گئے, میں ہاتھ باندھے ہوئے تیری اطاعت کے لیے تیار ہوں. یا اللہ, ہمیں یہ احساس نصیب فرمانا. آج سے نماز میں سینے پر ہاتھ باندھے ہوئے خود کو محسوس کروانا ہے
کہ رب مجھے دیکھ رہا ہے، میرے دل کو اس کے آگے جھکے ہوئے ہونا چاہیے۔ چوتھا پوائنٹ تسبیحات نماز کے حوالے سے، ایک وہ نماز ہے جو ہم پڑھتے ہیں اور ایک رسول اللہ کی نماز ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں اللہ کی زیادہ تسبیح کیا کرتے تھے، اور ہر حالت میں، یعنی کھڑے ہوئے بھی، رکوع میں بھی، سجدے میں بھی، جلسے کی حالت میں بھی۔ آج ہم وہ تسبیح دیکھیں گے جو رسول اللہ سینے پر ہاتھ باندھنے کے بعد پہلے کہا کرتے تھے۔ ہمیں ایک نہیں، اسی مقام کے لیے بہت ساری تسبیحات ملتی ہیں جو رسول اللہ نے مختلف مواقع پر اللہ کے سامنے رکھی، یعنی اللہ کی حمد و ثنا بیان کی۔ تسبیح کے الفاظ ہیں، ہم مل کر دہرائیں گے، اللہ اکبر کبیرا، والحمد للہ کثیرا، وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا۔ اللہ تعالی سب سے بڑا ہے، بہت بڑا، ساری تعریف اسی کی ہے، وہ ہر عیب سے پاک ہے۔ صبح اور شام ہم اس کی پاکی بیان کرتے ہیں۔ ایک بار پھر الفاظ دہرا لیتے ہیں، اللہ اکبر کبیرا، والحمد للہ کثیرا، وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس تسبیح کو پڑھنے والے کے لیے آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ دل کے دروازے بھی کھلتے ہیں اور اللہ کی طرف سے رحمتوں کے دروازے بھی کھل جاتے ہیں۔ پانچواں پوائنٹ ہے اخلاق کے حوالے سے۔ آج ہم وعدے کو دیکھیں گے، لیکن پہلے ہم سچائی اور جھوٹ کے حوالے سے دیکھیں گے۔ کیا گزشتہ دنوں میں کوئی جھوٹ بولتے ہوئے یا جھوٹ بولنے کے موقع پر یاد آیا کہ یہ بات نہیں کہنی، یہ خلاف واقع ہے، یا یاد ہی نہیں آیا؟ آیا یاد، الحمدللہ۔ دیکھیں، یہ یاد آپ کو تب آئے گا جب ہر رات آپ سوتے ہوئے اپنا احتساب کریں گے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه۔ جس نے ایمان اور احتساب کے ساتھ رمضان کے روزے رکھے، اس کے پچھلے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ تو گناہوں کی معافی کے لیے احتساب کرنا ہے، روزے کا مطالبہ ہی یہ ہے، ایمان بھی ہو احتساب بھی ہو۔ تو احتساب اپنے اعمال کا کرنا ہے۔ دیکھیں، کون ہے جس کی زندگی میں جھوٹ بولنے کے مواقع نہ آتے ہوں؟ بہت زیادہ مواقع آتے ہیں زندگی میں، لیکن ہر موقع پر کانشیس ہو جانے والا وہ ہے جس کے دل میں اللہ کا یقین ہے۔ اور جس کو یقین نہیں ہوتا، اسے یہ بھی پتا نہیں چلتا جھوٹ بولا بھی تھا یا نہیں، وہ اپنے جھوٹ کو بھی سچ ہی سمجھتا رہتا۔ سچ تب آئے گا اندر جب جھوٹ چھوڑیں گے، اور جھوٹے رویے ہم نے کل بھی دیکھا، مثلا مذاق میں جھوٹ بولنا، یا خلاف واقعہ بات کرنا، یا کوئی بھی ایسی بات کرنا جو حقیقت کے مطابق نہ ہو۔ تو انشاءاللہ جھوٹ کو چھوڑنا ہے۔ آج سوتے ہوئے نماز کے بعد، یعنی عشاء کی نماز کے بعد، آپ نے ضرور سوچنا ہے اس کے بارے میں۔ سوچنے سے، احتساب کرنے سے انشاءاللہ تعالی وہ بہت سارے مواقع آپ کے ذہن میں آنے لگ جائیں گے جہاں بات غلط ہو چکی، پھر اللہ سے معافی مانگیں گے اور آئندہ نہ کرنے کا عہد کریں گے۔ اس طرح انشاءاللہ تعالی جھوٹ چھٹے گا اور سچائی آئے گی۔ آج ہم وعدے کے حوالے سے دیکھیں گے۔ اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو یوں دعا کرنا سکھاتے ہیں، ربنا انک جامع الناس لیوم لا ریب فیہ ان اللہ لا یخلف المیعاد۔ پروردگار تو سب لوگوں کو ایک روز جمع کرنے والا ہے، جس کے آنے میں شبہ نہیں، تو ہرگز اپنے وعدے سے ٹلنے والا نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا، وعدہ پورا کرنا اس کی صفت ہے۔ ایمان والوں کی بھی یہی خاصیت ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے پاک کلام میں فرماتے ہیں، الذین یوفون بعہد اللہ ولا ینقضون المیثاق،
اور ان کا طرز عمل ایسا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنے وعدے کو پورا کرتے ہیں، اسے مضبوط باندھنے کے بعد توڑتے نہیں ہیں۔ ایک بار پھر وہی آیت آپ کے سامنے رکھنا چاہتی ہوں، یہ ہے مطالبہ رب کا، الذین یوفون بعہد اللہ، وہ لوگ جو اللہ کے ساتھ کیے گئے عہد کو پورا کرتے ہیں، ولا ينقضون المیثاق، اور اپنے وعدے کو توڑتے نہیں۔ وعدہ براہ راست بھی کیا جاتا ہے اور انڈائریکٹلی بھی، بعض معاہدے ہم اللہ سے کرتے ہیں، یا اللہ ہم یہ کام کریں گے، بعض معاہدے ہم اللہ کے نام پر دوسرے انسانوں سے کرتے ہیں، بعض معاہدے ہم اللہ کے نام کے بغیر ہی ہم دوسرے لوگوں کے ساتھ کر لیتے ہیں۔ مومن وعدہ خلافی کرنے والا نہیں ہوتا۔ منافق کی پہچان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی، اذا وعد اخلف، جب وہ وعدہ کرتا ہے وعدہ خلافی کرتا ہے، اور رسول اللہ نے فرمایا، لا دین لمن لا عہد له، اس کا تو دین ہی نہیں جو اپنے عہد کی پابندی نہیں کرتا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں وعدے پورے کرنے والا بنا دے۔ چھٹا پوائنٹ ہے انفاق فی سبیل اللہ کے حوالے سے، صدقہ کرنے سے مال کم نہیں ہوتا، یہ وہ اندر کا احساس ہے جس کو رسول اللہ نے کیچ کیا ہے۔ انسان اندر سے یہ محسوس کرتا ہے دے دیا تو باقی تو کم رہ جائے گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت ابو ہریرہ نے روایت کی، ما نقصت صدقتم من مال، صدقہ کرنے سے مال کم نہیں ہوتا۔ حقیقت یہ ہے کہ مال میں اضافہ اس طرح سے کیا جاتا ہے جس کو انسان محسوس بھی کر سکتا ہے لیکن اکثر اوقات نہیں کرتا۔ مثلا برکت دے دی جاتی ہے، انسان پر وہ بیماری نہیں آتی جس بیماری کی وجہ سے مال زیادہ خرچ ہو جاتا ہے، انسان کا مال ضائع نہیں ہوتا، انسان کو اللہ اس راستے سے دیتا ہے جس کا اس نے گمان بھی نہیں کیا ہوتا۔ انسان ایک دیتا ہے، رب 700 واپس کرتا ہے۔ آپ دے کر دیکھیے، اللہ کی رحمتوں کو خود محسوس کرنے لگ جائیں گے۔ یقین انسان کے اندر اسی طرح سے اترتا ہے۔ ساتواں پوائنٹ ہے، آج کیا کریں؟ قرآن حکیم کی بہترین تلاوت کرنے کے لیے باقاعدہ سیکھنے کی نیت کرنی ہے انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو عہد کیے ہیں ان کو نہیں توڑنا، اس یقین کے ساتھ صدقہ کرنا ہے کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے سے مال کم نہیں ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ۔ اللہ سے دعا ہے جتنے لوگ یہاں بیٹھے ہیں سب کے دلوں کی تمنائیں پوری کر دے۔ اللہ دلوں کے حال کو جانتا ہے، میں نہیں جانتی، یا اللہ سب کی دعاؤں کو قبول کرنا۔